MBG स्पीक के साथ बिलाल गौरी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज सुप्रीम कोर्ट में फैज़ाबाद धरना केस की समाअत थी और मैं कोर्ट नंबर 1 में मौजूद था। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के चीफ़ जस्टिस बनने के बाद आज पहली बार उनकी अदालत को देखने का मौका मिला। आज अदालत में समाअत के मौके पर क्या हुआ, चीफ़ जस्टिस ने किस तरह से सरजनिश की और ये मामला किस तरफ जाता हुआ दिखाई देता है। क्या अल्टीमेटली ये जो फैज़ाबाद धरना केस का फंदा है ये साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के गले में फ़िट होगा। आज के शो में हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे और ये सारी जो तफसीलात हैं आंखों देखा हाल जो है आज की समाअत का वो मैं आपके सामने रखूँगा। आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म थे। इलेक्शन एक्ट का जो तरमीमी बिल था उसमें ख़त्म नबूवत के अल्फाज में कुछ थोड़ा बहुत रद्दोबदल हो गया था, जिसकी वजह से एहतजाज की एक लहर उठी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है उसने धरना दे दिया फैज़ाबाद पर और हुकूमत ने इस मामले को हल करने की कोशिश की, लेकिन ये मामला हल हुआ नहीं और पुलिस ने ये जो मुज़ाहिरीन थे जो फैज़ाबाद बैठे हुए थे उन्हें मुंतशिर करने के लिए ऑपरेशन भी किया, लेकिन फिर इन मुज़ाहिरीन के लिए गैबी इमदाद आ गई और उसकी वजह से उनके कदम जो हैं वो जम गए और उन्हें वहाँ से ना हटाया जा सका। उस वक्त के जो आर्मी चीफ़ हैं जनरल कमर जवेद बाजवा, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी को ये मशवरा दिया कि इस मामले को अफ़हाम व तफ़हीम से पुरअमन अंदाज में जो है वो हल किया जाए और ताकत के इस्तेमाल से गुरेज़ किया जाए। और इससे ये तासुर जो है वो बहुत पुख्ता हुआ कि ये जो मुज़ाहिरीन हैं जो फैज़ाबाद पर धरना दे के बैठे हुए हैं उनके पीछे इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, इस्टेब्लिशमेंट का दस्त शफ़क़त जो है वो उनके सर पर है। और उसके बाद हम सब ने देखा कि उस वक़्त ISI में DGC के तौर पर काम कर रहे मेजर जनरल फैज़ हमीद जो हैं बिलाखिर उन्होंने मुज़ाहिरीन के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए। उनके दस्तखत जो हैं वो जब वो मुआहदा सामने आया तो उस पर जो है वो मौजूद थे और उसके बाद ये मुज़ाहिरीन जो है वो मुंतशिर हुए। और जब ये मुज़ाहिरीन मुंतशिर हुए तो तब भी हमने देखा कि एक वीडियो सामने आई कि एक रेंजर्स के जो मेजर जनरल हैं ग़ालिबन जनरल अज़हर उनका नाम था, वो मुज़ाहिरीन में जो शुरका थे जो वापस लौट रहे थे उनमें 1,000 रुपये के जो लिफाफे हैं वो उनमें जो है वो तकसीम किए। और इस मामले का सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया था और सुप्रीम कोर्ट का एक 2 रुकनी बेंच था जो जस्टिस मशीर आलम और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर मुश्तमिल था। उसने इस मामले का जो है वो नोटिस लिया, समाअत हुई और फ़ैसला जो है वो सुना दिया गया। बड़ा तारीख़ी फ़ैसला जो है इन जज साहबान ने सुनाया और इसी फ़ैसले की वजह से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो है वो इंतकामी कार्रवाइयाँ हुई और उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस भी बना और मीडिया ट्रायल भी उनका हुआ। बड़ी मुश्किलात का जो है वो उन्हें सामना करना पड़ा। बहरहाल इस दौरान इंतखाबात हुए, नया पाकिस्तान बन गया, तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आ गई, इमरान खान साहब जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म बन गए। तो इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ बातें होने लगीं और बाकायदा इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो है वो रिव्यू पिटीशंस सुप्रीम कोर्ट में एक एक करके जो है वो दायर होने लगी। कुल 9 या 10 रिव्यू पिटीशंस जो हैं वो दायर की गई। ISI ने वज़ारत दिफ़ा के तवस्सुत से सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन दायर की। इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है उसकी तरफ से नज़रसानी की दरख्वास्त दायर की गई। पैमरा ने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया। इलेक्शन कमीशन ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन दायर की। इसी तरह मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं MQM की तरफ से, तहरीक इंसाफ की तरफ से रिव्यू पिटीशन जो हैं वो दायर की गई और तहरीक इंसाफ की तरफ से इस केस में पार्टी बनने की दरख्वास्त भी जो है वो दी गई। कुछ अफराद ने इनफरादी तौर पर भी जो है वो ये जो फ़ैसला था फैज़ाबाद धरना केस का इस पर नज़रसानी की दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में दायर की। मिसाल के तौर पे शेख रशीद साहब और साबिक डिक्टेटर जनरल ज़ियाउल हक के साहबजादे जो एजाज़ुल हक साहब हैं उनकी तरफ से भी रिव्यू पिटीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई। 4 साल तक ये जो रिव्यू पिटीशंस है वो ज़ेर इल्तवा रहीं और जो बंदियाल साहब थे उन्होंने समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया। उन्हें उससे पहले साकिब निसार साहब जो है वो दबा के बैठे रहे। अभी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जब चीफ़ जस्टिस बने तो उन्होंने इन रिव्यू पिटीशंस को समाअत के लिए जो है वो मुकर्रर किया। आज 11:30 बजे जब कोर्ट नंबर 1 में इन रिव्यू पिटीशंस पर समाअत का आगाज़ हुआ तो शुरू में ही चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने वाज़े कर दिया कि ये कोई स्पेशल बेंच नहीं है बल्कि ये रेगुलर बेंच है। जस्टिस मशीर आलम जो है
وہ ریٹائر ہو گئے ہیں اور اب 3 رکنی بینچ ہے جس میں جسٹس امین الدین خان، جسٹس عطر من اللہ بھی جو ہے وہ شامل تھے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ اس بینچ کی قیادت کر رہے تھے، سربراہ تھے اس کے۔ تو اس بینچ نے جو ہے اس کی سماعت کا آغاز کیا، اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ فریقین کی طرف سے تو سماعت کا آغاز ہونے سے پہلے ہی جو پٹیشنز ہیں، ریویو پٹیشنز ہیں، وہ واپس لینے کا عندیہ جو ہے وہ ظاہر کر دیا تھا، اور جب سماعت شروع ہوئی تو سب سے پہلے جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہیں انہوں نے کہا کہ فیڈریشن جو ہے وہ یہ پٹیشن واپس لینا چاہتی ہے اور اس معاملے کو پرسو نہیں کرنا چاہتی۔ اس پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ان سے استفسار کیا کہ کیا وجہ ہے، کیا کسی وجہ کی بنیاد پہ آپ پٹیشن واپس لینا چاہتے ہیں؟ تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم بغیر کسی وجہ کے یہ پٹیشنز واپس لینا چاہتے ہیں، اور جب مزید ان سے سوال کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ اس وقت کی حکومت کا فیصلہ تھا کہ یہ ریویو پٹیشن دائر کی گئی، اور جو موجودہ حکومت ہے اس کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم اس معاملے کو پرسو نہیں کرنا چاہتے، ہم پریس نہیں کرنا چاہتے، لہٰذا ہم یہ پٹیشنز جو ہیں ریویو پٹیشنز وہ واپس لیتے ہیں۔ اس کے بعد وزارت دفاع کے وکیل جو ہیں وہ پیش ہوئے، انہوں نے بھی جو ہے یہ ریویو پٹیشن جو ہے وہ واپس لینے کا جو ہے وہ کہا۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں علی ظفر ایڈوکیٹ وہ پیش ہوئے، اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی ہم نے پارٹی بننے کی درخواست دی تھی اور ریویو پٹیشن دائر کی تھی، لیکن میرے موکل کی طرف سے مجھے کہا گیا ہے کہ جی یہ جو ریویو پٹیشن ہے یہ آپ واپس لے لیں اور اسے پرسو نہ کریں۔ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ آتھورائز ہیں، پھر ان سے پوچھا کیا آپ ڈیولی آتھورائز ہیں اپنے موکل کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ پٹیشن واپس لینے کے لیے۔ دوسری مرتبہ پوچھا، اور پھر تیسری مرتبہ جب پوچھا تو علی ظفر ایڈوکیٹ نے کہا کہ جی میں لکھ کے جو ہے وہ دے دیتا ہوں اپنی اسٹیٹمنٹ۔ تو اس پہ چیف جسٹس صاحب نے فرمایا کہ آپ بڑے کریڈیبل لائر ہیں، آپ کی کریڈیبلٹی پہ جو ہے وہ ہمیں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، البتہ تیسری دفعہ پھر ہم پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ ڈیولی آتھورائز ہیں یہ ریویو پٹیشن واپس لینے کے لیے، کیونکہ اسلام میں 3 دفعہ پوچھنا جو ہے وہ ضروری ہے، اور اس بات پہ جو ہے وہ کورٹ روم میں ایک بار کہہ کے بلند ہوئے چیف جسٹس کے جو یہ ریمارکس ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ جب ایم کیو ایم کی جو ریویو پٹیشن تھی اس پہ جب بات ہوئی تو پتہ چلا کہ جو ایم کیو ایم کے وکیل ہیں عرفان قادر ایڈوکیٹ وہ پیش نہیں ہوئے، اور جو ایڈوکیٹ آن ریکارڈ تھے شیخ محمود احمد انہوں نے آ کے کہا کہ جی میرا عرفان قادر ایڈوکیٹ صاحب سے کوئی رابطہ جو ہے وہ نہیں ہو رہا، لہٰذا میں کچھ کہنے سے جو ہے وہ قاصر ہوں۔ اصل میں جو عرفان قادر ایڈوکیٹ ہیں وہ تب کسی اور طرف ہوا کرتے تھے، تب ان کے جو حالات بھی بدل گئے ہیں اور خیالات بھی بدل گئے ہیں۔ تب انہوں نے کہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں، اور ایم کیو ایم اور تحریک انصاف اتحادی جماعتیں تھیں، تب وہ ایم کیو ایم کے جو ہے وہ وکیل تھے۔ اب صورتحال یکسر جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے، لہٰذا وہ پیش نہیں ہوئے۔ اسی طرح شیخ رشید احمد صاحب بھی پٹیشنر تھے، جب ان کی باری آئی، اب آپ کو جانتے ہیں کہ شیخ رشید احمد صاحب جو ہیں وہ لاپتہ ہو چکے ہیں، تو ان کے جو وکیل ہیں امان اللہ کنرانی ایڈوکیٹ وہ بھی نگران وزیر قانون بن چکے ہیں، تو لہٰذا انہیں بھی جو ہے وہ موقع دیا گیا، جس طرح جو ہے وہ ایم کیو ایم کے وکیل کو موقع دیا گیا، اسی طرح شیخ رشید صاحب کو بھی یہ موقع دیا گیا کہ وہ آئندہ سماعت سے پہلے اپنا وکیل اگر اور کرنا چاہتے ہیں، تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اور جو بھی کچھ وہ کہنا چاہتے ہیں تو انہیں ایک اور موقع جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ ایک اور فریق جو تھے وہ اعجاز الحق صاحب تھے، اور اعجاز الحق صاحب کے جو وکیل ہیں غفار الحق ایڈوکیٹ وہ ان کے بہاف پہ پیش ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ جی ججمنٹ میں کہا گیا کہ جی ہم دھرنے کا ساتھ دیا اعجاز الحق صاحب نے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، اور اس سے ان کی جو شہرت ہے وہ داغدار ہوئی۔ جو فیض آباد دھرنا کیس کی ججمنٹ کا پیراگراف نمبر 4 ہے اس پہ غفار الحق ایڈوکیٹ صاحب نے اعجاز الحق صاحب کی نمائندگی کرتے ہوئے جو ہے وہ اعتراض کیا، تو اس پہ معزز چیف جسٹس نے کہا کہ جی ہم نے تو کوئی ریمارکس پاس نہیں کیے، ہم نے تو آئی ایس آئی کی رپورٹ کا حوالہ دیا ہے، اور اگر آپ کے جو موکل ہیں انہیں آئی ایس آئی کی رپورٹ پہ اعتراض ہے تو وہ آئی ایس آئی کی رپورٹ کو کنفرنٹ کریں، اسے غلط قرار دیں، اور اگر وہ ایسا چاہتے ہیں تو وہ پھر بیان حلفی جو ہے وہ جمع کروائیں، اور جب بیان حلفی آئے گا تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ اور انہیں جو ہے وہ موقع دیا گیا کہ وہ اگلی سماعت سے پہلے جو ہے وہ اگر اس معاملے کو پرسو کرنا چاہتے ہیں، آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو وہ آئی ایس آئی کی رپورٹ کو کنفرنٹ کریں اور اپنا بیان حلفی جو ہے وہ جمع کرائیں۔ جسٹس عطر من اللہ جو ہیں انہوں نے اس موقع پہ انٹرپٹ کیا، اور انہوں نے وکیل صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جی آپ
پھنس جائیں گے اس معاملے میں تو بہتر ہوگا کہ آپ یہ اس طرف جو ہے وہ نہ آئیں۔ لیکن بہرحال جو اعجاز الحق صاحب کے وکیل تھے انہیں ایک اور موقع جو ہے وہ دیا گیا۔ اچھا، اس کے بعد پیمرا کے وکیل جو ہے وہ پیش ہوئے، انہوں نے بھی یہی بات کی کہ جی ہم اس کو پرسو نہیں کرنا چاہتے اور ریویو پٹیشن جو ہے وہ واپس لینا چاہتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل انہوں نے بھی یہی بات کی، لیکن غیر متوقع طور پر الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں ان پہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ خوب گرجے برسے، ان کی بہت زیادہ جو ہے وہ سرزنش کی، اچھی خاصی دیر جو ہے وہ انہیں گرل کیا، اور چیف جسٹس قاضی فائز صاحب جو ہیں وہ ان پہ برس پڑے اور انہوں نے کہا کہ جی آپ نے قوم اور عدالت کا وقت ضائع کیا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ جب موڈ ہوا آپ نے ریویو پٹیشن دائر کر دی اور جب موڈ نہیں ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ واپس لے لی۔ اور چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ ایک آئینی ادارہ ہیں، پیمرا ایک اسٹیچوری باڈی ہے، اس کے ساتھ آپ کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن جو ہے اس کی بڑی اہمیت ہے کیونکہ وہ ایک جو ہے وہ آئینی ادارہ ہے۔ اور پھر چیف جسٹس صاحب نے پوچھا کہ بتائیں کہاں سے حکم آیا تھا کہ ریویو پٹیشن دائر کریں، اب کس نے کہا ہے کہ ریویو پٹیشن واپس لے لیں؟ آپ تب غلط تھے، آپ اب غلط ہیں، یا آپ ہمیشہ غلط ہوتے ہیں؟ اور پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ اگر آپ کسی کے حکم پر چل رہے ہیں تو پھر آپ اپنا آئینی کردار ادا نہیں کر رہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ اس وقت کے الیکشن کمیشن، یہ بات اٹارنی جنرل صاحب نے بھی کہا کہ اس وقت کی حکومت کا یہ فیصلہ تھا اور اب حکومت کا یہ فیصلہ ہے، اور الیکشن کمیشن کی طرف کے وکیل کی طرف سے بھی کہا کہ جی اس وقت الیکشن کمیشن کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ریویو پٹیشن دائر کریں، اب کہا گیا کہ واپس لے لیں تو ہم یہ واپس لے رہے ہیں۔ تو اس پہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی جب آپ کہتے ہیں کہ اس وقت کی حکومت، اس وقت کا الیکشن کمیشن، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا کہ حکومت ہوتی ہے، الیکشن کمیشن ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ ہوتی ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اس دور کے جج صاحبان کا جو ہے وہ فیصلہ تھا تو آپ اس کو جو ہے وہ آن کرنا پڑتا ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ یہ کہا کہ سپریم کورٹ ہوتی ہے، الیکشن کمیشن ہوتا ہے، حکومت ہوتی ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس وقت کی حکومت کا جو ہے وہ فیصلہ تھا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جی اس وقت آ گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ پاکستان کا جو لا ہے یہ کاسمیٹک لا ہے، اور اس پہ جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے انہوں نے کہا یہ الفاظ جو ہے وہ واپس جو ہے وہ لیے۔ اور پھر چیف جسٹس صاحب نے فرمایا، جسٹس قاضی فائز صاحب نے، کہ ہمیں جہاں سے توقع تھی کہ وہاں سے ریویو پٹیشن آئے گی، وہاں سے ریویو پٹیشن نہیں آئی، اور باقی سب نے اٹھ کے جو ریویو پٹیشنیں ہیں وہ دائر کر دی۔ انہوں نے کہا جی خادم رضوی صاحب اصل میں فریق تھے، لیکن انہوں نے اس فیصلے کو قبول کیا اور انہوں نے اس فیصلے کو چیلنج جو ہے وہ نہیں کیا۔ اور الیکشن کمیشن کے وکیل نے ایک موقع پہ کہا کہ جی چونکہ اب وقت گزر گیا اور یہ جو پٹیشنز ہیں غیر متعلقہ ہو گئی ہیں تو اس لیے ہم یہ درخواستیں واپس لے رہے ہیں۔ اس پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ ہمیں مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں، آپ ہم پر انگلی اٹھا رہے ہیں کہ جی 4 سال کیس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا، تو اس لیے یہ درخواستیں جو ہیں نظر ثانی درخواستیں ہم واپس لے رہے ہیں۔ اگر ایسا ہے تو آپ لکھ کر دے دیں، ہم اپنا احتساب کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں، تاکہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ جی 4 سال یہ کیس سماعت کے لیے مقرر کیوں نہیں کیا گیا۔ بار بار چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اس بات پہ اصرار کرتے رہے کہ بتائیں کس کے کہنے پہ ریویو پٹیشنز دائر ہوئی تھیں اور کس کے کہنے پہ اب نظر ثانی درخواستیں جو ہیں وہ واپس لینا چاہتے ہیں۔ انہوں نے ٹرم یوز کی، انہوں نے کہا کہ کنڈکٹر آف آرکیسٹرا کون تھا یہ بتائیں، یہ بتانا پڑے گا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ ای سی پی اور یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان اور پیمرا کو کیا حکم دیا گیا تھا کہ جی یہ آپ درخواستیں جو ہیں ریویو پٹیشن دائر کر دیں، اور کیا اب انہیں حکم دیا گیا ہے کہ آپ یہ واپس لے لیں؟ اگر فرد واحد کے حوالے آپ نے کر دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو تو اس کا مطلب ہے کہ آپ آئینی کردار ادا نہیں کر رہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ جی اوپر سے حکم آیا تھا، اور اوپر سے حکم کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ سے حکم آیا تھا، اس سے مراد کچھ اور ہوتا ہے۔ اور پھر انہوں نے سچائی کا ساتھ دینے کے حوالے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے کچھ احادیث بھی سنائیں، آیات کا بھی حوالہ دیا۔ انہوں نے ایک حدیث سنائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ مومن کیا کنجوس ہو سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہو سکتا ہے۔ پھر پوچھا گیا کہ کیا مومن ڈرپوک ہو سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں ہو سکتا ہے۔ پوچھا گیا کہ کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح ایک دوسری حدیث بھی جس قاضی فائز عیسیٰ نے سنائی، اور انہوں نے کہا کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا جس میں سب عیب تھے، سب برائیاں تھیں، بہت ساری خامیاں تھیں، وہ زانی بھی تھا، شرابی بھی تھا، چور بھی تھا، جھوٹ بھی بولتا تھا۔ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جی میں آپ کے کہنے پہ ایک برائی کو چھوڑ سکتا ہوں، کوئی ایک برائی جو آپ کہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔
अब जब उसने झूठ बोलना छोड़ दिया तो हुआ यूँ कि वो कोई भी बुरा काम करने लगता था, मसलन वो चोरी करने की नीयत होती थी, शराब पीना चाहता था, या कोई और बुराई करने का जब उसका इरादा होता था, जब वो ये सोचता था कि मुझे सच बोलना पड़ेगा और मुझे बताना पड़ेगा और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा, तो वो रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता जो सारी खामियाँ थीं और बुराइयाँ थीं वो उसने जो है वो छोड़ दी। फिर जस्टिस काजी फाइज़ ने सूरत तौबा की आयत 19 का हवाला दिया कि ए ईमान वालों सच्चे लोगों का साथ दो, और बाइबल से भी उन्होंने कोट किया कि ट्रुथ विल सेट यू फ्री। और उन्होंने कहा कि जी आप सब ने रिव्यू पिटिशंस वापस लेकर ये तस्लीम कर लिया है कि हम यानी जज साहबान जो हैं वो सच्चे हैं, हमारी जजमेंट सच्ची है, हमारा फ़ैसला जो है वो ठीक है। अब आपका इम्तिहान है कि आप हमारा साथ देते हैं या नहीं देते। फिर उन्होंने ताहिरुल कादरी का हवाला दिए बग़ैर उन पर भी तनकीद की और उन्होंने कहा कि वो साहब किधर हैं जिन्हें जमहूरियत चाहिए थी, वो कनाडा से तशरीफ़ क्यों नहीं लाए। इसी तरह एमक्यूएम का किरदार जो है वो भी समाअत के दौरान बार बार ज़ेर बहस आया और चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि जी पाकिस्तान की सियासत में कंटेनर कल्चर मुतारिफ़ करवाया गया। 12 मई को जो वाक़या था उसका बार बार ज़िक्र हुआ, तो चीफ़ जस्टिस साहब ने जो है लॉकर बी केस का हवाला दिया कि किस तरह दहशतगर्दों को इंसाफ के कटहरे में लाया गया और उनका एहतसाब किया गया। दरअसल 21 दिसंबर 1988 को एक मुसाफिर त्यारा जो है उसमें बम रखा गया था जो दौरान परवाज़ फट गया और 243 अफराद मारे गए। तो उसका हवाला दे रहे थे चीफ़ जस्टिस साहब कि जी ये 12 मई का जो वाक़या हुआ और फिर ये फैज़ाबाद का धरना है, तो इस पे एहतसाब क्यों नहीं होता। और उन्होंने कहा कि जी अगर हमारी जजमेंट पे अमल दरामद हुआ होता तो ये जो सानिया जड़ा वाला है और उस जैसे जो दीगर सानियात और वाक़यात हैं ये रोनमा ना होते। और समाअत के आखिर में जो चीफ़ जस्टिस साहब हैं काजी फाइज़ साहब, उन्होंने अटार्नी जनरल को कहा कि आप फ़ैसला पढ़कर सुनाएं। अटार्नी जनरल ने तरतीब के साथ एक एक करके पैराग्राफ जो है वो पढ़ना शुरू किया, तो चीफ़ जस्टिस साहब साथ साथ पूछते रहे कि जी इस पर कितना अमल दरामद हुआ। एक मौका पर चीफ़ जस्टिस साहब ने ये भी पूछा कि उस वक़्त जो मुआहदा हुआ था वो कहाँ है, क्या वो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। चीफ़ जस्टिस काजी फाइज़ साहब दरअसल उस मुआहदे का जिक्र कर रहे थे जो उस वक्त के DGC मेजर जनरल फैज़ हमीद ने मुज़ाहिरीन के साथ किया था और उस पर उनके दस्तखत जो हैं वो मौजूद हैं। उन्होंने अटार्नी जनरल से पूछा क्या वो मुआहदा जो है ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। अटार्नी जनरल ने कहा कि मेरा नहीं ख्याल कि वो मुआहदा जो है वो कायम रह सकता है। इस पे चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि अटार्नी जनरल साहब रियासतें तो मुआहदा जो है वो पूरा किया करती हैं, तो वो जो मुआहदा है एग्रीमेंट है फैज़ाबाद धरना केस का, चीफ़ जस्टिस साहब ने हिदायत की कि उसे रिकॉर्ड पर लाया जाए। ख़ास बात इस समाअत की ये थी कि रिव्यू पिटिशंस वापस लेने के बावजूद चीफ़ जस्टिस साहब ने इन पिटिशंस को डिस्पोज़ ऑफ नहीं किया, बल्कि सबको एक और मौका दिया है और कहा है कि जी कोई मारूज़ात जमा करवाना चाहते हैं, कोई दस्तावेज़ात जमा करवाना चाहते हैं। उन्होंने कहा जी कुछ लोगों ने कहा कि जी हमें सुना नहीं गया, हालांकि ओपन कोर्ट में समाअत हुई थी और ये बात जो है वो हमारे लिए बायस हैरत है। उन्होंने कहा हमें सबको एक मौका और देना चाहते हैं, जो कुछ कहना चाहते हैं वो जो है वो कह सकते हैं। और जब अगली समाअत के हवाले से तारीख मुकर्रर करने का मौका आया तो अटार्नी जनरल साहब ने कहा कि 2 माह का हमें वक्त दें ताकि इस फैसले पर अमल दरामद करके हम आपको कुछ दिखा सकें। लेकिन चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि 2 माह का वक्त तो जो है बहुत ज़्यादा है, 1 माह का वक्त आप खुद दे देते हैं। पहले 28 फिर 30 अक्टूबर की तारीख जो है वो मुकर्रर करना चाहिए चीफ़ जस्टिस साहब ने। लेकिन हतमी तौर पर ये कहा गया कि जी 1 नवंबर 2023 को बरोज़ बुध इस मुकदमे की दोबारा समाअत होगी। उससे पहले किसी ने अपनी मारूज़ात पेश करनी है, कोई दस्तावेज़ात जमा करवानी है तो 30 अक्टूबर तक जो है वो दस्तावेज़ात जमा करवाई जा सकती हैं। अगर खुलासा बयान किया जाए आज की समाअत का और चंद जुमलों में जो है वो इसे मैं बयान करना चाहूँ तो कुल मिलाकर बात ये है, मेरा ख़्याल है कि जनरल फैज़ हमीद का वक्त जो है वो आ चुका है और सुप्रीम कोर्ट को मुतमिन करने के लिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की ये जो जजमेंट है फैज़ाबाद धरना केस, इसमें तमाम सर्विसेज चीफ्स को कहा गया है कि जी आपके जो अफसर इस मामले में मुलव्वस हैं, सियासत में जिन्होंने मदाखलत की, फैज़ाबाद धरना वालों को जो है उन्होंने मावनत फराहम की, उनका साथ दिया, उन सब के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाए। तो लिहाजा अगली समाअत से पहले यानी ये जो 30 अक्टूबर या 1 नवंबर से पहले जो है वो कुछ ना कुछ करना होगा, कुछ करके दिखाना होगा। तो मेरा ख़्याल है कि अगली समाअत से पहले जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो शायद कटहरे में खड़े हो चुके हों, शायद उनके कोर्ट मार्शल की तैयारियां जो हैं वो हो चुकी हैं और अगली समाअत से पहले जो है वो सुप्रीम कोर्ट को अपनी कारकर्दगी रिपोर्ट पेश करने के लिए कुछ दिखाना पड़ेगा। तो
خلاصہ یہ ہے، اگر ایک جملے میں بیان کیا جائے تو فیض حمید تو گئے اور ہے۔ اس کے ساتھ ہی بلال ہوری کو اجازت دیجیے، اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا شو پسند آیا تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئکن یعنی گھنٹی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت شکریہ۔